آج رسول احمدی نے دامن تھاما، آج رسول احمدی نے اپنے اوپر تین تیروں کا دامن تھاما، اور انہوں نے جو قوس اعظم کا دامن تھاما، اور قوس اعظم نے علی مرتضیٰ کا دامن تھاما، تو مفتی اعظم سے جو بنا ہوا ہے وہ علی کے دامن سے بنا ہوا ہے۔ بہادی کا گرم نہیں ہے، بیچ میں جو ہے کٹا ہوا ہے، جو سنی کا جو ہے وہ خرم ہے، اور سنی کا جو ہے یہ دین ہے کہ بیچ میں کہیں انہیں کٹا رہی ہے، یہاں سے لے کر کے وہاں تک جو ہے سب ساتھ مظاہرہ ہے، اور اسی وجہ میں قرآن نے جو ہے ہماری تعریف کی ہے، بہادی کی تعریف نہیں کی۔ رسول اللہ محمد اللہ کے رسول ہیں، محمد اللہ کے رسول ہیں، تو بولو کس کے رسول ہیں؟ وہ تو یوں تو محمد جو ہے ہدایت کے اعتبار سے جو ہے کافر کے بھی رسول ہیں، مومن کے بھی رسول ہیں، اور انسانوں کے بھی رسول ہیں، جنوں کے بھی رسول ہیں، لیکن فائدے کے اعتبار سے وہ سنی کے رسول ہیں۔ اور وہابی کا تو فرضی رسول کوئی اور ہوگا، کیوں؟ اس لیے کہ محمد رسول اللہ محمد اللہ کے رسول ہیں۔ بولو محمد اللہ کے رسول ہیں تو کیا مطلب ہوا؟ ہاں کس کو بولا جاتا ہے؟ ہاں کس کو بولا جاتا ہے؟ ارے ہر اس کو بولا جاتا ہے جو ہوتا ہے، اس کو ہم اس کو بولا جاتا ہے۔ تو قرآن نے جو قرآن کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے، ہمیشہ تک جو ہے قرآن جو رہنے والا ہے، اس نے محمد الرسول اللہ کی حیات پر جو ہے توثیق کر دی کہ ان کی حیات تمامی ہے۔ محمد اللہ کے رسول ہے، تو یہ محمد کی تعریف ہوئی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اور سبحان اللہ، ہاں ہم نے ان کا کلمہ پڑھا، اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے سرچشمہ حیات بنایا ہے، جو ان کا کلمہ پڑھ دے، ان کے کلمہ پڑھ کر کے ان کے کوئی مر جائے تو وہ نذیر ہے۔ سبحان اللہ، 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 س